سيدنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه نجوم الهدى وكافة الأولياء الكرام والعلماء الفخام ذوي الاهتداء لا سيما قطب الأقطاب غوث الأغضاس سيدنا ومولانا الغوث الأعظم الجيلاني غوث البراء وعلى خاتم المحدثين والفقهاء سيدنا ومولانا المجدد الأعظم الإمام أحمد رضا وابنه الكريم الأكرم سيدي ومرشدي وزخري ليومي وغدي قطب العالم المولى المفتي الأعظم مصطفى رضا وعلينا معهم إلى يوم الجزاء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل رب زدني علما آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب سوائے وہابی کے کوئی نہیں کہتا کہ دور رہتے ہیں کون کہتا ہے آواز چیک کرو یہ ویڈیو بند کرو کون کہتا ہے دور رہے بن کے آنکھوں میں نور رہتے ہیں کیا ہوا دور کر مدینہ ہے کیا ہوا دور کر مدینہ ہے کیا ہوا دور کر مدینہ ہے میرے دل میں حضور نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ غوثیہ مشرق اعلی حضرت فیضان
حضرات اعلی حضرات مناظر اہل سنت علماء اہل سنت جشن سنگ بنیاد کانفرنس کیا کہنے حضرت سبحان اللہ سبحان اللہ بہت طلبہ ماشاء اللہ بہت مالدار ہے جی قاری شہزاد صاحب کے بیٹے ہیں جی اللہ پاک ان کو بہت برکت عطا فرمائے علم و عمل میں عمل صالح اور علم نافع کی دولت سے آمین کیا ہوا دور گر مدینہ ہے کیا ہوا مدینہ ہے میرے دل میں حضور رہتے ہیں میرے دل میں حضور رہتے ہیں تین شیر استاد نہ کیوں آرائش کرتا نہ کیوں آرائش کرتا خدا دنیا کے سامان میں نہ کیوں آرائش کرتا خدا دنیا کے سامان نہ کیوں آرائش کرتا خدا دنیا کے سامان میں دنیا کے تمہیں دولہا بنا کر بھیجنا تھا بزم امکان تمہیں بھیجنا تھا بزم امکان نہ کیوں آرائش کرتا یا رسول اللہ یا رسول اللہ تمہیں دولہا بنا کر بھیجنا تھا بس میں امکان میں یہ رنگینی یہ شادابی کہاں گلزار زباں میں یہ رنگینی یہ شادابی کہاں گلزار زباں میں یہ رنگینی یہ شادابی کہاں گلزار رضوان میں ہزاروں جنتیں آ کر ہزاروں جنتیں آ کر بسی ہیں کوئے جانا مشرق اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت علماء اہل سنت مناظر اہل سنت جشن سنگ بنیاد کانفرنس سبحان اللہ بہت ہوا بدلی گھرے بادل بے شک جی
ہوا بدلی گھرے بادل کھلے گل بلبل چہکی ہوا بدلی گھرے بادل کھلے گل بلبل چہکی تم آئے یا بہار جان فضا آئی گلستان تم آئے زندہ باد زندہ باد کیا کہنے ہیں واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ فضا آئی گلستان میں کیوں آ رائشے کرتا خدا دنیا کے سامان میں انہیں دولہا بنا کر بھیجنا تھا بزم امکان حضرات اللہ پاک فرماتا ہے ہم نے تم پہ قرآن اتارا کتاب اتاری ہر شے کا روشن بیان ہر چیز کا روشن ترین بیان اعلی حضرت امام اہل سنت نے کیا فرمایا وہ سنیے اور یہ دیکھو یہ بڑے بڑی داڑیوں بڑی بڑی داڑیوں والے ملا جی لوگوں نے بھی قرآن پڑھا مگر یہ کچھ نہ سمجھے اور جب آیت اعلی حضرت نے پڑھی تو پکار اٹھے ان پر کتاب اتری بیان اللہ کل شے سبحان اللہ ان پر کتاب اتری بیان اللہ کل شے تفصیل جس میں ماخبر و ماخبر کی ہے تفصیل جس میں ماخبر و ماخبر کی ہے تفصیل جس میں ماخبر و ماخبر کی ہے کیا بات ماخبر جو آئندہ آئے گا ماخبر جو گزشتہ تفصیل جس میں ماخبر و ماخبر کی ہے ایک نقطے کا فرق ہے ماضی اس مستقبل میں دیکھو ایک ہی نقطہ کمال ہے ماخبر تفصیل جس میں ماخبر و ماخبر کی ہے دوسری آیت کریمہ میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے ما فرقنا فی الکتاب من شیء ہم نے اس کتاب میں بیان کرنے کو کچھ بھی نہیں چھوڑا ہر چیز اس کتاب میں یعنی قرآن پاک میں بیان فرما دی کوئی چیز باقی نہ چھوڑی ہر شے بیان فرما دی اس طرح کی اور آیتیں بھی قرآن پاک میں موجود ہیں مگر میں نے یہی دو آیتیں پڑھی اب آگے آپ سمجھیے کہ ہر شے قرآن میں موجود ہے ہر شے اور ایک بات یہ نقطے کی بتاؤں خاص اہل شاید آپ کو محسوس ہو کہ یہ نئی بات ہے بات پرانی ہے لیکن کانوں میں سننے میں کم آ رہا ہے بہت کم شے کسے کہتے ہیں شے عندنا هو الموجود یہ شرع عقائد میں موجود ہے تو علماء پڑھتے ہی پڑھاتے رہتے ہیں ہمارے نزدیک شے موجود کو کہتے ہیں اور لوح محفوظ بھی شے ہے شک سبحان اللہ سبحان اللہ یہ ہے وہ نئی بات مزہ آ جائے سبحان اللہ جی جی قرآن عظیم بھی شے ہے اور لوح محفوظ بھی شے جب لوح محفوظ شے ہے کہ وہ موجود ہے اور قلم بھی شے ہے کہ وہ موجود ہے
اور قرآن میں اللہ پاک نے فرما دیا کہ اس کتاب میں ہم نے کوئی شے ایسی نہیں جو بیان نہ کرتی ہو. اے شخص سبحان اللہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے غوثیہ، مشرق اعلی حضرت، فیضان اعلی حضرت، مناظر اہل سنت. ادھر آئیے، ادھر آئیے، ادھر تشریف لائیے. چین نکالو، چین نکال کے جب میں رکھتا ہوں، جی فیتا ڈال کے باندھنا. تو کوئی شے ایسی نہیں، اور یہ جو میں استدلال کر رہا ہوں مضبوط طریقے سے، میرے پاس قاعدے قاعدے عربی آ گیا ہے کہ شے یہ تحت نفی واقع ہے اور شے یہ نکرہ ہے. اور نکرہ جب تحت نفی واقع ہوتا ہے تو وہ ان کا فائدہ دیتا ہے. کیا بات ہے، تو کوئی شے نہ بچی، کوئی چیز ایسی بچی ہی نہیں جس کا بیان قرآن پاک میں نہ ہو. سبحان اللہ، لوح محفوظ اور قلم بھی شے ہے، تو ان وہ بھی اس میں موجود ہیں. تو اب ساری لوح محفوظ کا جو علم ہے وہ اس قرآن پاک میں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ. بولو نا یار، قرآن میں وہ سارا علم موجود ہے جو قلم میں ہے، اور وہ سارا علم موجود ہے جو لوح میں ہے. اسی لیے تو سیدنا امام بوسیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے آقا کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، فَإِنَّ مِن جُودِكَ الدُّنْيَا وَغَرَّتَهَا وَمِن عُلُومِكَ عِلْمَ اللَّوْحِ وَالْقَلَمِ. اے آقا و مولا، یہ دنیا اور اس کی سوتن، جی یعنی آخرت، دنیا اور آخرت، یہ جو کچھ ہے یہ سب آپ کے جود و سخا کا ایک ذرہ ہے. سبحان اللہ، سبحان، کیونکہ من تبعیضیہ ہے یہاں، من تبعیضیہ، من کے کئی معنی آتے ہیں، ان میں ایک ہے تبعیض، یہ من تبعیضیہ ایک حصہ ہے آپ کے جود و سخا کا. یہ دنیا اور آخرت دونوں، دونوں. وَمِنْ عُلُومِكَ عِلْمَ اللَّوْحِ وَالْقَلَمِ، اور آپ کے علوم نہ پیدا کنار کا ایک قطرہ ہے لوح کا علم، اور ایک قطرہ ہے قلم کا علم. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ایسا لگتا ہے یہ وہابی ملا جی لوگ یہ پڑھتے نہیں ہیں، پڑھے رہتے ہیں. کیا پڑھتے نہیں ہیں، پڑھے رہتے ہیں؟ توجہ دو، یہ پڑھتے نہیں ہیں، بے شک یہ پڑھے رہتے ہیں، اسی لیے ان کو کچھ نہیں آتا. اور الحمدللہ ہمارے سنی علماء پڑھتے ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سمجھتے بھی ہیں. تو دیکھو یہی تو ہے، پڑھتے وہ بھی ہیں کہ پانچ معنی کے لیے آتا ہے، اور زیادہ ایک آدھ معنی اور بھی ہوتے ہیں، لیکن انہیں پتہ کچھ نہیں کہ استعمال کون سا حرف کس کے لیے کب کیا جاتا ہے، موقع محل کیا ہے. یہ ہے تو مصطفیٰ کے علوم کا ایک قطرہ لوح قلم کا علم، ان کی سخا کا ایک ذرہ دنیا اور آخرت. جب ہی تو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت بریلی شریف سے پکار اٹھے، واہ یا جود و کرم. سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا، تیرا نہیں سنتا ہی نہیں، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. دھارے چلتے ہیں، دھارے چلتے ہیں، عطا کے وہ ہے قطرہ تیرا. کیا نام ہے آپ کا؟ راغب علی. یہ وہی وہاں کے جلسے والے ڈھکی حیثیت ہوتے ہیں. انہوں نے ابھی کیا کہا ہمارے قاری انتظار صاحب نے کہ وہاں پر آپ قبر کی اذان کے تعلق سے بیان کرتے ہیں، ابھی ہمیں انہوں نے تلقین کی.
اگر تمہیں قبر کے اذان کرنا کہ دلائل سننا ہے تو سر پہ ڈھکیا جی اور اپنے علماء سے گزارش کروں گا. اب کل دو رائے پہ آیا, یہ دورار کاشی پور دورار رام پور دورار بھی بولتے ہیں, ابھی کیا ہو رہا ہے ابھی, اب وہ تو رہا ہے قبر کا بیان نہیں, پرسوں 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 سیر پر ڈھکیا پرسوں ہے, دورائے پہ کل ہے, جہاں جہاں ضرورت ہے وہاں کر دیں گے کام انشاءاللہ. مگر ہماری تقریر بہت دھیان سے سننا چاہیے, خاص طور پہ طلبا اور اہل علم, یہ سب کو ہے کہ میرے مرشد حضور مفتی اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میرے سینے اور سر پہ پڑھ پڑھ کے دم فرمایا ہے, وہی دم ہے جو سلامت رکھے ہوئے, اسی دم سے اہل سنت میں دم پیدا ہوتا ہے اور اسی دم سے وہابیت کا دم نکل جاتا ہے. تھارے چلتے ہیں عطا کے وہ ہے قطرہ تیرا, تارے کھلتے ہیں تارے کھلتے ہیں سخا کے وہ ہے ذرہ تیرا, سخا کے وہ ہے ذرا تیرا. حضرات یہ میں نے کس لیے اتنا بیان کیا, اس لیے کہ حضور کے پاس ساری کائنات کا علم ہے, بولو بولو ہے بولو ہے, ساری شریعتوں کا علم ہے, جبھی تو وہ احکام جو اور شریعتوں میں تھے ان میں سے بعض مصطفیٰ نے اپنی شریعت میں منسوخ فرما دیے, تو اگلی شریعتوں کا سارا علم مصطفیٰ کو اور ان کی اپنی خود کی شریعت کا سارا علم. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضور کو ہے, اور جب ساری کائنات کا علم ساری شریعتوں کا علم حضور کو ہے, ساری دنیا کا علم حضور کو, سارے ادیان کا اور اپنے دین کا علم حضور کو, تو پھر بھی خدا فرماتا ہے میرے محبوب میرے دربار میں یوں دعا کیا کرو, رب زدنی علما میرا علم بڑھا دے. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت خوب. پھر بھی میرا علم آگے میرے عزیزو, اب اس سلسلے میں قطعی سے پاک کر دوں گا آپ کو, سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم باسواجی مبارک وسلم دائم ابدا ارشاد فرماتے ہیں اطلب العلم من المهد الى الاحد. سبحان اللہ سبحان اللہ. اے میرے امتیوں میرے غلاموں علم حاصل کرو, علم علم حاصل کرو, یہ سرکار نے حکم دیا ہے امت کو, اور کب سے کب تک اس نقطے پہ غور کریں, من المہد پالنے سے لے کے گود سے لے کے الی اللحد قبر تک. اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ. پالنے سے لے کے قبر تک یعنی ماں کی گود سے کور تک, گود سے اسی کو کور بولتے ہیں, گود سے کور تک
مرتے مرتے تک علم حاصل کرنا سبحان اللہ. اور آج کا ماننا یہ ہے کہ نہ تو ہمارے پاس لائبریری ہے جس میں کتابیں بھری ہوں, اور اگر ہے بھی تو کبھی کھول کے دیکھی نہیں جاتی. اللہ, کیونکہ ہمارا پیالہ بھر گیا علم سے. جو ہے